حکومت پنجاب کے وی این اور آئی جی پنجاب کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اٹک ڈاکٹر سردار غیاث گل خان کی زیر قیادت اٹک پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف مؤثر کاروائیاں جاری ہیں۔ اس سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے سرچ پارک پکٹ منکور کے انچارج اے ایس آئی قاسم علی نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کوہاٹ کی جانب سے پوسٹر کو روکا، جس میں سوار شخص شکیل احمد والخیال زمان سکنا تورا وڑی تحصیل ضلع ٹل ہنگو کو مشکوک جانتے ہوئے اس کے سامان کی پڑتال عمل میں لانے پر 10 کلو چرس برآمد کر کے منشیات سمگلر کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے آنی زیور سے آراستہ کر دیا۔